अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। क्या आप सुबह उठते ही खुद को थका हुआ महसूस करते हैं? क्या जिस्म में दर्द, हाथ पाँव में सुन्न होना, सीढ़ियाँ चढ़ते वक्त सांस फूल जाना या रात को टांगों में शदीद खिंचाव आपकी रोज़मर्रा ज़िंदगी का हिस्सा बन चुका है? अगर आपका जवाब हाँ है, तो आज की वीडियो आपके लिए बेहद ही इम्पोर्टेंट है। ज़रा इमेजिन कीजिए, अगर आपका जिस्म कई महीनों तक खामोशी से आपको खतरे के इशारे देता रहे और आप उन्हें सिर्फ थकन, बढ़ती उम्र या मसरूफ ज़िंदगी का नतीजा समझकर नज़रअंदाज करते रहें, तो क्या हो सकता है? अक्सर लोग यही गलती करते हैं। वो दर्द की गोली खा लेते हैं, कुछ देर आराम कर लेते हैं या सोचते हैं कि ये सब खुद ही ठीक हो जाएगा। लेकिन बाज़ औक़ात यही मामूली नज़र आने वाली इलामात जिस्म में विटामिन डी, विटामिन बी 12 या मैग्नीशियम की कमी की तरफ इशारा कर रही होती हैं। दोस्तों, ये तीनों ग़िज़ाई अज्जा हमारे जिस्म के लिए इंतहाई अहम हैं। ये हड्डियों को मजबूत रखने, आसाब के दुरुस्त काम करने, पट्ठों की कारकर्दगी, खून बनने, तवानाई पैदा करने और जिस्म के कई दूसरे अहम निज़ामों में किरदार अदा करते हैं। अगर इनमें से किसी एक की भी कमी हो जाए, तो इसके असरात पूरे जिस्म पर पड़ जाते हैं। लेकिन याद रखिए, हर थकन या हर दर्द की वजह विटामिन की कमी नहीं होती। कई दूसरी तबी वजूहात भी ऐसी इलामात पैदा कर देती हैं। आज की इस मालूमाती वीडियो में हम जानेंगे कि विटामिन डी की कमी की वो इलामात क्या हैं जिन्हें अक्सर लोग नज़रअंदाज कर देते हैं। विटामिन बी 12 की कमी किस तरह आसाब, दिमाग और खून पर असर डालती है? किन लोगों में इन कमियों का खतरा ज़्यादा होता है? कौन सी ग़िज़ाएँ इन ग़िज़ाई अज्जा के हुसूल में मददगार होती हैं? और आखिर में हम ये भी जानेंगे कि किन हालात में फ़ौरन डॉक्टर से रजू करना चाहिए। तो आइए बगैर किसी ताख़ीर के शुरू करते हैं और सबसे पहले जानते हैं कि आखिर विटामिन डी, विटामिन बी 12 और मैग्नीशियम हमारे जिस्म में इतने अहम क्यों हैं और इनकी कमी खामोशी से हमारी सेहत को किस तरह मुतासिर करती है। दोस्तों, किसी भी बीमारी या कमी को समझने से पहले ये जानना ज़रूरी है कि जिस चीज़ की कमी हो रही है वो हमारे जिस्म में करती क्या है। जब हमें किसी नेमत की अहमियत मालूम होती है, तब ही हम इसकी हिफाजत की कदर भी करते हैं। हमारा जिस्म एक हैरत अंगेज़ निज़ाम है। हर लम्हा करोड़ों खुलिये अपना काम कर रहे होते हैं। दिल धड़क रहा है, दिमाग सोच रहा है, आसाब जिस्म के हर हिस्से तक पैगाम पहुंचा रहे हैं, हड्डियां हमें सहारा दे रही हैं और पट्टे हमें चलने फिरने के काबिल बनाते हैं। इन तमाम कामों के लिए सिर्फ खाना खा लेना काफ़ी नहीं, बल्कि जिस्म को मखसूस विटामिन और मिनरल्स भी दरकार होते हैं। इनमें से 3 ग़िज़ाई अज्जा ऐसे हैं जिनकी कमी आजकल बहुत आम हो चुकी है। यह है विटामिन डी, विटामिन बी 12 और मैग्नीशियम। सबसे पहले बात करते हैं विटामिन डी की। बहुत से लोग समझते हैं कि विटामिन डी सिर्फ हड्डियों के लिए ज़रूरी है, लेकिन हकीकत इससे कहीं ज़्यादा वसी है। ये जिस्म में कैल्शियम और फास्फोरस के दुरुस्त इस्तेमाल में मदद देता है, जिससे हड्डियाँ और दांत मजबूत रहते हैं। इसके अलावा ये पट्ठों की कारकर्दगी और मुदाफ़ियती निज़ाम में भी अहम किरदार अदा करता है। अगर जिस्म में विटामिन डी मुनासिब मिकदार में ना हो, तो वक्त के साथ हड्डियाँ कमज़ोर हो जाती हैं, पट्ठों में दर्द और कमज़ोरी महसूस होती है और रोज़मर्रा के काम भी मुश्किल होने लग जाते हैं। दोस्तों, अब बात करते हैं विटामिन बी 12 की। इसे आसाब का मुहाफ़िज़ भी कहा जाता है, क्योंकि ये आसाबी निज़ाम के सही काम करने में अहम किरदार अदा करता है। इसके अलावा ये खून के सुर्ख खलियात बनने में भी मदद देता है, जो जिस्म के हर हिस्से तक ऑक्सीजन पहुंचाते हैं। जब जिस्म में विटामिन बी 12 की कमी होती है, तो बाज़ अफराद में हाथ पाँव में झंझनाहट, याददाश्त में कमी, कमज़ोरी या खून की कमी जैसी इलामात पैदा हो जाती हैं। अलबत्ता ये इलामात दूसरी बीमारियों में भी हो सकती हैं, इसीलिए सिर्फ इलामात की बुनियाद पर नतीजा अखज़ नहीं करना चाहिए। अब आते हैं मैग्नीशियम की तरफ। मैग्नीशियम एक ऐसा मिनरल है जो जिस्म के सैकड़ों हयातियाती अमल में हिस्सा लेता है। ये पट्ठों, आसाब, दिल और तवानाई पैदा करने के अमल में अहम किरदार अदा करता है। अगर इसकी मिकदार कम हो जाए, तो कुछ अफराद में पट्ठों के खिंचाव, थकन, बेचैनी या नींद के मसाइल देखे जाते हैं, लेकिन ये ज़रूरी नहीं कि हर शख्स में यही इलामात हों। अब सवाल ये है कि अगर इन ग़िज़ाई अज्जा की कमी होने लगे, तो जिस्म सबसे पहले कौन से इशारे देता है? कौन सी इलामात ऐसी हैं जिन्हें लोग मामूली समझकर नज़रअंदाज कर देते हैं? तो आइए अब हम सबसे पहले विटामिन डी की इन 4 अहम इलामात को तफसील से समझते हैं, जो बाज़ लोगों में इस कमी की तरफ इशारा करती हैं। पहली इलामत है हर वक्त थकन और जिस्म में तवानाई की कमी। क्या आपने कभी ऐसा महसूस किया है कि पूरी रात सोने के बावजूद सुबह उठते ही जिस्म बोझल लगता है? ऑफिस, कारोबार या घर के मामूल के काम भी मुश्किल महसूस होने लगते हैं और दिन भर सुस्ती और कमज़ोरी का एहसास रहता है। ऐसी कैफियत विटामिन डी की कमी से भी मुंसलिक है। विटामिन डी जिस्म के मुख्तलिफ अफ़ाल में किरदार अदा करता है और इसकी कमी बाज़ लोगों में मुसलसल थकन का एहसास पैदा करती है। दूसरी इलामत है हड्डियों, कमर और जोड़ों में दर्द।
اگر کمر میں مسلسل درد رہتا ہو، گھٹنوں میں تکلیف ہو یا ہڈیاں معمولی کام کرنے کے بعد بھی درد کرنے لگیں تو اسے صرف عمر کا اثر سمجھ کر نظر انداز نہ کریں۔ وٹامن ڈی جسم کو کیلشیم کے مؤثر استعمال میں مدد دیتا ہے۔ اگر اس کی کمی ہو تو بعض افراد میں ہڈیوں اور جوڑوں کی تکلیف بڑھ جاتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ ڈاکٹر بعض مریضوں میں ضرورت کے مطابق وٹامن ڈی کا ٹیسٹ تجویز کرتے ہیں۔ تیسری علامت ہے پٹھوں کی کمزوری۔ کچھ لوگ شکایت کرتے ہیں کہ پہلے وہ آسانی سے سیڑھیاں چڑھ لیتے تھے، لیکن اب معمولی سی محنت بھی مشکل لگتی ہے۔ بعض افراد کو کرسی سے اٹھنے یا وزن اٹھانے میں بھی کمزوری محسوس ہوتی ہے۔ چوتھی علامت ہے بار بار بیمار پڑنا۔ کچھ لوگ سال میں کئی مرتبہ نزلہ زکام یا دوسری عام انفیکشن کا شکار ہو جاتے ہیں۔ اگرچہ اس کی کئی وجوہات ہوتی ہیں، لیکن بعض تحقیق سے معلوم ہوا ہے کہ وٹامن ڈی مدافعتی نظام کے معمول کے کام میں بھی اہم کردار ادا کرتا ہے۔ دوستو اب بات کرتے ہیں وٹامن B12 کی۔ وٹامن B12 کی کمی آہستہ آہستہ پیدا ہوتی ہے۔ شروع میں انسان کو احساس ہی نہیں ہوتا، لیکن وقت گزرنے کے ساتھ جسم مختلف اشارے دینا شروع کر دیتا ہے۔ اگر ان اشاروں پر بروقت توجہ نہ دی جائے تو روزمرہ زندگی متاثر ہو جاتی ہے۔ اس کی پہلی علامت ہے ہاتھوں اور پاؤں میں جھنجھناہٹ یا سن ہونا۔ فرض کریں آپ کافی دیر بیٹھے رہے، پھر اچانک اٹھے اور ہاتھ یا پاؤں میں سوئیاں چبھنے جیسا احساس پیدا ہوا۔ کبھی یہ کیفیت چند لمحوں میں ختم ہو جاتی ہے، لیکن اگر یہ بار بار ہونے لگے یا دیر تک برقرار رہے تو اسے معمولی بات سمجھ کر نظر انداز نہ کریں۔ وٹامن B12 اعصاب کی صحت کے لیے اہم کردار ادا کرتا ہے۔ اس کی کمی بعض افراد میں ہاتھوں اور پاؤں میں جھنجھناہٹ، سن ہونے یا جلن جیسا احساس پیدا کرتی ہے۔ البتہ یہ علامات شوگر، اعصاب کی دوسری بیماریوں یا دیگر طبی مسائل کی وجہ سے بھی ہوتی ہیں۔ اس کی دوسری علامت ہے یادداشت کمزور ہونا اور توجہ میں کمی۔ کیا آپ کے ساتھ کبھی ایسا ہوتا ہے کہ آپ کوئی چیز رکھنے کے فوراً بعد بھول جاتے ہیں یا بات کرتے کرتے اچانک خیال ٹوٹ جاتا ہے؟ اگرچہ بھولنے کی بہت سی وجوہات ہوتی ہیں، لیکن وٹامن B12 کی کمی بعض افراد میں یادداشت، توجہ اور ذہنی کارکردگی کو متاثر کرتی ہیں، خاص طور پر اگر کمی کافی عرصے تک برقرار رہے۔ اس کی تیسری علامت ہے کمزوری، چکر آنا اور سانس پھولنا۔ دوستو وٹامن B12 خون کے سرخ خلیات بننے میں اہم کردار ادا کرتا ہے۔ اگر اس کی کمی کی وجہ سے خون کی کمی پیدا ہو جائے تو بعض افراد کو کمزوری، چکر آنا، جلد تھک جانا یا معمولی کام کرتے ہوئے سانس پھولنے جیسی شکایات ہوتی ہیں۔ چوتھی علامت ہے زبان میں جلن یا منہ کے چھالے۔ دوستو وٹامن B12 کی کمی کے دوران زبان سرخ، ہموار یا دردناک محسوس ہوتی ہے، جبکہ کچھ لوگوں کو بار بار منہ کے چھالوں کی شکایت بھی رہتی ہے۔ دوستو اب ہم اس اہم منرل کی طرف آتے ہیں جس کا نام شاید آپ نے کئی بار سنا ہو، لیکن بہت کم لوگ جانتے ہیں کہ یہ ہمارے جسم میں کتنا اہم کام انجام دیتا ہے۔ یہ ہے میگنیشیم۔ میگنیشیم جسم کے سینکڑوں حیاتیاتی عمل میں حصہ لیتا ہے۔ یہ پٹھوں، اعصاب، دل، ہڈیوں اور توانائی پیدا کرنے کے عمل میں اہم کردار ادا کرتا ہے۔ اگر جسم میں اس کی مقدار ضرورت سے کم ہو جائے تو مختلف افراد میں مختلف علامات ظاہر ہوتی ہیں۔ اس کی پہلی علامت ہے رات کے وقت ٹانگوں میں کھچاؤ اور پٹھوں کی اکڑن۔ کیا کبھی ایسا ہوا ہے کہ آپ گہری نیند میں ہوں اور اچانک پنڈلی میں شدید کھچاؤ شروع ہو جائے، درد اتنا زیادہ ہو کہ فوراً اٹھ کر ٹانگیں سیدھی کرنی پڑیں؟ ایسی کیفیت میگنیشیم کی کمی سے ہوتی ہے، کیونکہ میگنیشیم پٹھوں کے سکڑنے اور ڈھیلا ہونے کے معمول کے عمل میں کردار ادا کرتا ہے۔ میگنیشیم کی کمی کی دوسری علامت ہے بے چینی، نیند میں خلل اور چڑچڑاپن۔ اگر آپ بستر پر لیٹنے کے بعد دیر تک نیند نہ آنے کی شکایت کرتے ہیں یا معمولی بات پر غصہ اور بے چینی محسوس کرتے ہیں تو اس کی کئی وجوہات ہوتی ہیں۔ بعض تحقیق سے معلوم ہوا ہے کہ میگنیشیم اعصابی نظام کے معمول کے کام میں بھی اہم کردار ادا کرتا ہے اور اس کی کمی بعض لوگوں میں نیند یا ذہنی سکون پر اثر ڈالتی ہے۔ تیسری علامت ہے ہر وقت تھکاوٹ اور جسمانی کمزوری۔ کچھ لوگ مناسب غذا اور آرام کے باوجود خود کمزور محسوس کرتے ہیں۔ چونکہ میگنیشیم جسم میں توانائی پیدا کرنے کے کئی عمل میں شامل ہوتا ہے، اسی لیے اس کی کمی بعض افراد میں تھکن اور کمزوری کا باعث بن جاتی ہے۔ چوتھی علامت ہے دل کی دھڑکن میں بے ترتیبی محسوس ہونا۔ کبھی کبھار کچھ افراد کو ایسا محسوس ہوتا ہے کہ دل کی دھڑکن معمول سے تیز یا بے ترتیب ہے۔ اگرچہ اس کی بہت سی وجوہات ہوتی ہیں، لیکن بعض حالات میں میگنیشیم کی کمی بھی دل کی دھڑکن پر اثر ڈالتی ہے۔ اگر دل کی دھڑکن میں بار بار بے ترتیبی، سینے میں درد، بے ہوشی یا شدید چکر آئیں تو یہ ہنگامی صورتحال بھی ہوتی ہے۔ دوستو اگر جسم کو ان وٹامنز اور منرلز کی ضرورت ہو تو ہم اپنی روزمرہ زندگی میں کیا تبدیلیاں لا سکتے ہیں؟ سب سے پہلے ایک بات ذہن میں رکھیں کہ کوئی ایک غذا ایسی نہیں جو تمام مسائل کا حل ہو۔ اچھی صحت کے لیے متوازن غذا، مناسب نیند،
جسمانی سرگرمی اور ڈاکٹر کی رہنمائی ایک ساتھ ضروری ہیں۔ وٹامن ڈی کا سب سے معروف ذریعہ سورج کی روشنی ہے۔ اس کے علاوہ کچھ غذائیں بھی اس کے حصول میں مدد دیتی ہیں، جیسے چکنائی والی مچھلی مثلاً سالمن یا سارڈن، انڈے کی زردی۔ وٹامن ڈی سے بھرپور غذائیں۔ اگر کسی شخص میں وٹامن ڈی کی کمی ٹیسٹ کے ذریعے ثابت ہو جائے تو ڈاکٹر ضرورت کے مطابق سپلیمنٹ بھی تجویز کر سکتے ہیں۔ وٹامن B12 زیادہ تر حیوانی غذاؤں میں پایا جاتا ہے، جیسے گوشت، مچھلی، انڈے، دودھ، دہی وغیرہ، جبکہ میگنیشیم حاصل کرنے کے لیے اپنی غذا میں شامل کریں بادام، اخروٹ، کدو کے بیج، پالک، دالیں، لوبیا اور چنے وغیرہ۔ یہ غذائیں صرف میگنیشیم ہی نہیں بلکہ فائبر، پروٹین اور دیگر ضروری غذائی اجزاء بھی فراہم کرتی ہیں۔ دوستو، صحت اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی نعمت ہے، لیکن افسوس کہ اکثر انسان اس کی قدر اس وقت کرتا ہے جب وہ بیمار ہونے لگتا ہے یا کمزور پڑنے لگتا ہے۔ ہم روزانہ اپنے موبائل کو چارج کرنا نہیں بھولتے، گاڑی میں وقت پر ایندھن ڈالتے ہیں، گھر کی صفائی کا خیال رکھتے ہیں، لیکن اپنے جسم کی ضروریات کو اکثر نظر انداز کر دیتے ہیں۔ آپ کا جسم بھی خاموش زبان میں آپ سے بات کرتا ہے، کبھی تھکن کی صورت میں، کبھی درد کی شکل میں، کبھی کمزوری، جھنجھناہٹ یا نیند کی خرابی کے ذریعے۔ ان اشاروں کو سننا سیکھیں، لیکن ان سے خود تشخیص نہ کریں۔ صحیح رہنمائی کے لیے مستند طبی مشورہ ضرور حاصل کریں۔ اگر آپ کو آج کی یہ معلومات مفید لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کیجئے، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ اللہ پاک ہمیں صحت، عافیت اور تندرستی عطا فرمائے، ہمارے جسم کو ہر بیماری سے محفوظ رکھے اور ہمیں اپنی نعمتوں کی قدر کرنے کی توفیق دے۔ آمین یا رب العالمین۔